السلام علیکم، میری طرف سے آپ تمام لوگوں کو نیا سال مبارک ہو، اور اللہ تعالیٰ سے میری یہ دعا ہے کہ یہ 2020 سال آپ کے لیے بہت ہی زیادہ خوشیوں کا باعث بنے، اور اللہ تعالیٰ سے خصوصی یہ دعا ہے کہ وہ آپ لوگوں پر اور مجھ جیسے نکمے انسان پر اپنی رحمتیں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔